بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله اور یقین سے دوسرے بات پڑھیے کہ ہم یہاں پڑھتے ہیں آقا مدینے سنتے ہیں بابا جی بلند پڑھیے صلی اللہ علیہ Allah.
خوش نصیبی نے میرا ساتھ دیا بچپن سے سبحان اللہ خوش نصیبی نے میرا اس طرف واسطے بیٹھا ہے کہ حضور پاک میری کلی وچ پھیرا پاون گا چکے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ اج چکے سارے میرے نال پڑھنا ہے کلی اپنی سجائی بیٹھا آس سونے دلائی بیٹھا کلی اپنی کلی اپنی سجائی بیٹھا آس سونے دلائی بیٹھا آس مدنی دلائی بیٹھا میرے میرے حضور آوڑے سوال کرنا ہے دنیا کی کام کر کے آئے کی کچھ کرتا پھر آئے شہرو دو لائن کے الفاظ لکھتا ہے کہندے پوچھنا آ کے منکر نکیرے سبحان اللہ سبحان اللہ شروع تو اپنے علماء کو سننے آئے پہلی عورتیں کیڑی سن کیڑی بھی گناہ کرتے سن جھوٹ بولتے سن زنا کرتے سن بدکاری جو بھی گناہ کرتے سن شکل تبدیل ہو جاتی سن لیکن شکل تبدیل ہوتی تیرے متھے نہیں لکھا جاتا تیرے گھر کے بو لگے نہیں لکھا جاتا کہ صدقہ ہے سونے حضور کا صدقہ ہے سونے حضور سونا مالک
ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਨਾਤ ਵਾਸਤੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦਿੱਤਾ।